الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين وقال الله تعالى ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون وقال النبي صلى الله عليه وسلم من تشبه بقوم فهو منهم أو كما قال عليه الصلاة والسلام معزز سامعین کرام بزرگوں اور دوستو اللہ تبارک و تعالی نے قرآن مجید میں اس بات کو بیان فرمایا کہ ہم نے انسان کو اپنے عبادت کے واسطے پیدا فرمایا ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں کہ جناتوں اور انسانوں کو پیدا کرنے کا مقصد ہماری عبادت ہے۔ دوستو اس آیت کریمہ کو جب بیان کیا جاتا ہے تو وہ طبقہ جو دانشور کہلاتا ہے وہ اس پر ایک اعتراض کرتا ہے اور یہ اعتراض کوئی نیا اعتراض نہیں ہے، یہ اعتراض فرشتوں کو بھی ہوا تھا جب اللہ تبارک و تعالی نے انسان کو پیدا کرنے کا ارادہ فرمایا اور فرشتوں سے کہا انی جاعل فی الارض خلیفہ کہ انسان کو پیدا کر کے زمین میں اپنا نائب بنا کر میں بھیجنے والا ہوں، تو فرشتوں نے اس وقت کہا تھا نحن نسبح بحمدک ونقدس لک کہ ہم آپ کی تسبیح اور تقدیس میں لگے ہوئے ہیں، ہم آپ کی اچھی طرح سے عبادت کر رہے ہیں، پھر ایک ایسی مخلوق کو پیدا کرنے کی کیا ضرورت ہے جو آپ کی عبادت کرے، لیکن وہ ایسی مخلوق ہوگی کہ زمین میں جا کر فساد مچائے گی، خون خرابہ کرے گی۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا تھا انی اعلم ما لا تعلمون کہ جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ یہی اعتراض آج بھی لوگ کرتے ہیں کہ انسان کی تخلیق کا مقصد اگر صرف عبادت ہی ہے تو عبادت تو فرشتے بھی کر رہے تھے، پھر انسان کو کیوں پیدا کیا گیا؟ تو دوستو سمجھنے کی بات یہ ہے کہ انسانوں کی عبادت میں اور فرشتوں کی عبادت میں زمین اور آسمان کا فرق ہے۔ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو جن کاموں کا حکم دے دیا وہ اس کو بجا لاتے ہیں، قرآن میں اللہ نے ان کی صفت بیان فرمائی لا يعصون اللہ ما امرهم ويفعلون ما يؤمرون کہ وہ اللہ کے حکم کی خلاف ورزی نہیں کرتے، جو حکم دے دیا گیا ہے اس کو بجا لاتے ہیں، بلکہ ان کے اندر تو طاقت ہی نہیں ہے کہ وہ اللہ کے حکم کی خلاف ورزی کر سکیں۔ جس کام کا حکم دیا گیا ہے وہ کام کرنا ان کی مجبوری ہے، وہ اس کو چھوڑ ہی نہیں سکتے، جبکہ انسان کو اللہ رب العزت نے اختیارات کے ساتھ اس دنیا میں بھیجا ہے، اللہ تبارک و تعالی نے اسے عبادات کا حکم دیا، اسے حکم دیا ہے کہ تم پانچ وقت کی نماز پڑھو، تم روزے رکھو، تم زکوٰۃ دو، تم حج کرو اور تم فلاں فلاں اعمال کرو۔ یہ احکامات اللہ رب العزت نے دیے، لیکن ساتھ ہی انسان کو اختیار بھی دیا ہے، کیونکہ اگر یہ چیزیں اس طرح لازم ہوتی جس طرح فرشتوں پر لازم کی گئی ہیں تو ہر مسلمان آپ کو نمازی نظر آتا، ہر وقت مسجدیں بھری ہوئی نظر آتی، لیکن ہم اپنی آنکھوں سے مشاہدہ کرتے ہیں، دیکھتے ہیں کہ ہر انسان نماز نہیں پڑھتا، گویا کہ اس کو اللہ نے اختیار دیا تھا کہ اس کام کو تم کر سکتے ہو اور تمہارے اندر یہ طاقت ہے کہ تم اس کو کرو، لیکن چھوڑنے کی بھی طاقت ہے۔ شیطان کو اللہ رب العزت نے اسی لیے راندے درگاہ کر دیا ہے، جنت سے نکال دیا اور وہ زمین میں آ کر مخلوق کو بہکانے میں لگا ہوا ہے، انسانوں کو بہکانے میں لگا ہوا ہے، اور اس کے بہکاوے میں بہت سے لوگ آ جاتے ہیں۔
تو انسان کو اللہ نے جو عبادت عطا فرمائی ہے وہ عبادت بالکل الگ انداز کی ہے کہ طاقت کے باوجود، قدرت کے باوجود کہ ان سب چیزوں کو نہ کرے، چھوڑ دے، اس کے باوجود وہ اللہ کی عبادت کو انجام دے، یہ اصل کامیابی ہے اور اللہ تبارک و تعالی نے اس عبادت کے لیے پیدا فرمایا۔ لیکن ہم نے عبادت کا جو مفہوم ہے اس کو محدود کر دیا ہے۔ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عبادت بس اس کا نام ہے کہ ہم مسجد کے اندر آ جائیں، اللہ رب العزت کی عبادت کر لیں، نماز پڑھ لیں، رمضان کا مہینہ آ جائے تو روزے رکھ لیں، صاحب نصاب ہے تو ہم زکوٰۃ دے دیں، اللہ نے وسعت دی ہے تو ہم حج کر لیں۔ ہم سمجھتے ہیں بس عبادت یہی ہے، حالانکہ عبادت کا یہ ایک مختصر سا اور محدود سا مفہوم ہے۔ عبادت تو یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے اس دنیا کے اندر ہمیں بھیجا تو اللہ کے سارے احکامات کو مانا جائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نقش قدم کے مطابق زندگی گزاری جائے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں پر عمل کیا جائے، وہ چاہے عبادات کا معاملہ ہو، معاشرت ہو، ہماری تجارت ہو، کاروبار ہو، لین دین ہو، گھریلو معاملات ہو، ساری چیزوں کے اندر ہم اللہ اور اس کے رسول کے حکم کو پورا کرنے والے ہوں، یہ چیز ہے اصل میں عبادت۔ مکمل عبادت تو اس وقت ہوگی کہ ہر چیز میں ہم اللہ کا حکم پورا کریں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی گزارے، تب یہ کہا جائے گا کہ یہ آدمی دیندار ہے، یہ آدمی عبادت گزار ہے۔ لیکن ایک آدمی ہو جو نماز تو پابندی سے پڑھتا ہے، روزہ پابندی سے رکھتا ہے، زکوٰۃ بھی دیتا ہے اور دوسرے اعمال بھی کرتا ہے، لیکن تجارت میں، کاروبار میں، ملازمت میں، لین دین میں، گھریلو معاملات میں وہ آدمی صحیح نہیں ہے، تو حقیقت میں وہ دیندار ہے ہی نہیں۔ دیندار تو اسے کہا جائے گا اور سچا پکا عبادت گزار اسے کہا جائے گا جو پوری زندگی اللہ اور اس کے رسول کے حکموں کے مطابق گزارے۔ تو انسان کی تخلیق کا مقصد یہ ہے، ایسی عبادت ہے، اس کے لیے اللہ رب العزت نے پیدا فرمایا۔ لیکن باطل اور باطل طاقتیں ہمیشہ سے اس کوشش میں لگی ہوئی ہے کہ انسان کو اس عبادت کے راستے سے ہٹا دیا جائے، کس طرح اس کو اللہ رب العزت کے حکموں کو پورا کرنے سے روک دیا جائے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے اس کے رخ کو موڑ دیا جائے۔ ابتدا سے یہ سلسلہ چلا آ رہا ہے، باطل طاقتوں کی ہمیشہ سے یہ کوشش رہی ہے کہ مسلمانوں کو ان کے مقصد اصلی سے اور صراط مستقیم سے انہیں گمراہ کر دیا جائے، ان کے راستے کو موڑ دیا جائے، انہیں بھٹکا دیا جائے، اور اس سلسلے میں لوگ لگے ہوئے ہیں، اور کفار، مشرکین، یہود و نصارہ کی ہمیشہ سے یہی کوشش رہی ہے، اور مسلمانوں کا ایک طبقہ ان کے پیچھے چل بھی رہا ہے۔ وہ یہ سوچ رہا ہے کہ زمانہ نیا آ گیا ہے، نئے زمانے کے مطابق ہمیں زندگی گزارنا چاہیے۔ بالکل زمانے کے اعتبار سے انسان کو زندگی ضرور گزارنی چاہیے، لیکن زمانے کے اعتبار سے اپنے آپ کو اتنا نہ بدل لیا جائے کہ ہم اسلام کو ہی اور اسلامی احکامات کو ہی بدلنے والے بن جائیں، اور اتنا بدل دیں کہ ہمارے اندر سے ایمان اور ایمان کی جو رمق ہے وہ رمق بھی ختم ہو جائے۔ اتنا اپنے آپ کو نہیں بدلنا، بدلنا ضرور ہے، زمانے کے اعتبار سے چلنا ہے، لیکن اتنا نہیں بدلنا ہے اپنے آپ کو کہ سب کچھ بھول جائیں، اپنی تہذیب کو بھول جائیں، اپنے کلچر کو بھول جائیں، ایمان کو بھول جائیں، خدا اور رسول کو بھول جائیں، یہاں تک نہیں جانا۔ لیکن اس انداز میں آج باطل کی محنت ہو رہی ہے۔ قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے خود اس کو بیان فرمایا ہے کہ جو کفار و مشرکین ہیں، یہود و نصارہ ہیں، تم ان کی چاہے جتنی اتباع کر لو، تم ان کے چاہے جیسے طریقوں کو اپنا لو، وہ تم سے خوش نہیں ہو سکتے۔ وہ تو اسی وقت خوش ہوں گے جب تم اپنے مذہب اسلام کو چھوڑ دو گے، ان کے مذہب میں تم شامل ہو جاؤ گے، تبھی وہ خوش ہوں گے۔ قرآن نے بیان کیا، وَلَن تَرْضَى عَنكَ الْيَهُودُ وَلَا النَّصَارَى حَتَّى تَتَّبِعَ مِلَّتَهُمْ، کہ چاہے جو کر لو۔ آج انسان غیروں کی نقالی کے اندر اتنا آگے بڑھ گیا کہ سب کچھ کرنے کے واسطے تیار رہے۔ ان لوگوں نے جن جن چیزوں کو، جن جن خرافات کو ایجاد کیا ہے مسلمان، وہ سب کر رہا ہے، ان کے تہواروں میں شریک ہو رہا ہے، ان کے طریقے کے مطابق زندگی گزار رہا ہے، لیکن قرآن یہ کہہ رہا ہے چاہے جو تم کر لو، یہ یہود و نصارہ، یہ ہرگز تم سے راضی نہیں ہو سکتے، ہاں یہ اس وقت تم سے راضی ہوں گے، حتی تتبع ملتہم، جب تم ان کے مذہب کی اتباع کر لو، اپنے مذہب کو چھوڑ کر ان کے مذہب کے اندر تم شامل ہو جاؤ، تب اس وقت یہ نظر آئے گا، وہ یہ سمجھیں گے کہ ہاں یہ ہمارے آدمی ہیں۔ لیکن یہ بھی ایک حقیقت ہے، اور باطل بھی اس بات کو سمجھتا ہے کہ مسلمانوں کی جو اتنی بڑی تعداد ہے، اتنی بڑی تعداد کا رخ موڑ لینا
اور ان کو اپنے مذہب سے اس انداز میں دور کر دینا کہ وہ اپنے مذہب کو چھوڑ کر دوسرے مذہب کے اندر داخل ہو جائیں، یہ ناممکن ہے، بہت مشکل ہے۔ اس لیے اب ان کی یہ کوشش ہے، یہ سوچ ہے کہ اگرچہ یہ اسلام کو نہ چھوڑے، بظاہر مسلمان نظر آئے، بظاہر کلمہ پڑھنے والے ہوں، مسلمان نام ہو ان کا، مسلمان گھرانوں کے اندر رہ رہے ہوں، مسجدوں کے اندر آ رہے ہوں، لیکن ان کے ذہن کو بدل دیا جائے، ان کی فکر کو بدل دیا جائے، ان کے سوچ کے زاویے کو بدل دیا جائے، اور اسی کے اوپر آج محنت ہو رہی ہے، اور اس محنت میں وہ بہت حد تک کامیاب بھی ہیں کہ مسلمانوں کے اندر ایک بہت بڑا طبقہ وہ پیدا ہو گیا ہے جو الحاد کے راستے پر چل رہا ہے، نام ان کا مسلمان ہے، محمد سے نام ہوگا، سب کچھ ہوگا، لیکن وہ نظریات ہیں جو لبرل کے نظریات ہوتے ہیں، لا دین اور بے دین لوگوں کے نظریات ہوتے ہیں، وہ نظریات آج مسلمانوں کے بن گئے ہیں۔ اور اسی میں سے ایک کوشش یہ بھی ہے کہ غیر یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے تہواروں کے اندر، ہماری ان کی جو بھی فیسٹیول ہوتے ہیں، اس کے اندر مسلمان شریک ہوں، اور مسلمان آج شریک بھی ہو رہا ہے۔ دوستو، ان باتوں کے بیان کرنے کا یہ مقصد نہیں ہے کہ کفار اور مشرکین سے یا غیر مسلم جو احباب ہمارے ساتھ رہتے ہیں، برادران وطن، ان سے مسلمانوں کا کوئی تعلق نہیں ہونا چاہیے۔ جس طرح اللہ رب العزت نے مسلمانوں کے حقوق کو بیان کیا، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے مسلمانوں کے حق کو بیان کیا کہ ایک مسلمان کے دوسرے مسلمان پر کس طرح کے حقوق ہوتے ہیں، اسی طرح مسلمانوں کے علاوہ جو لوگ بھی ہیں، چاہے جس مذہب سے تعلق رکھنے والے ہوں، چاہے وہ آسمانی مذہب کے ماننے والے ہوں یا غیر آسمانی مذہب کے ماننے والے ہوں، قرآن مجید نے ان کے حقوق کو بھی بیان کیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جو پڑوسیوں کے حقوق بیان فرمائے کہ اچھا پڑوسی کون ہوتا ہے، تو وہاں پڑوسیوں کے اندر کوئی تفریق نہیں کی گئی کہ اگر پڑوسی مسلمان ہوگا تبھی تمہیں اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے، اور غیر مسلم ہے تو اس کو جس طرح چاہے چھوڑ دو، نہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی تفریق نہیں کی کہ چاہے مسلمان پڑوسی ہو یا غیر مسلم ہو، اس کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے، اور وہ غیر مسلم جو اسلامی ممالک کے اندر رہ رہے ہوں، ان کے حقوق تو تقریباً وہ ہیں جو مسلمانوں کے ہیں، اور ان کے جان کی، مال کی، عزت کی، آبرو کی حفاظت کی ذمہ داری بھی مسلمانوں کے اوپر عائد ہوتی ہے۔ تو یہ تو حقوق ہیں غیر مسلموں کے، جس کو اسلام نے بیان کیا ہے، اور اگر اسلامی ممالک نہ ہو، دوسرے ممالک ہو، جیسے کہ ہندوستان ہے، اور یہاں پر مسلمانوں کا غیر مسلموں کے ساتھ بہت زیادہ رابطہ ہوتا ہے، تجارت کا رابطہ ہوتا ہے، معاملات کا، لین دین کا، بہت سے، تو ان سب چیزوں سے منع نہیں کیا گیا، حدود میں رہتے ہوئے ان سے کاروبار کرنا، لین دین کرنا، تجارت کرنا، ساری چیزیں جائز ہیں، رواداری کا تعلق رکھنا، یہ ساری چیزیں جائز ہیں، بلکہ اس کی تاکید بھی ہے، وہ ان کے دکھ درد میں بھی شریک ہو سکتا ہے، وہ بیمار ہو گیا ان کی عیادت کر سکتا ہے، اچھے انداز میں سلوک کرنا، ان سب چیزوں کی اسلام میں تاکید کی گئی ہے۔ لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ انسان اپنے مذہب کو ہی مذہبی رواداری میں بھول جائے، اپنے مذہب سے ان کے مذہب کے اندر شامل ہو جائے، اس کی اجازت نہیں دی گئی ہے۔ ورنہ جہاں تک حقوق کی بات ہے، حقوق کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے بھی بیان فرمایا ہے غیر مسلموں کے حقوق کو۔ اللہ تبارک و تعالی نے بیان فرمایا، لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم ان تبروهم وتقسطوا اليهم، کہ اللہ تبارک و تعالی تمہیں اس بات سے منع نہیں فرماتا کہ ایسے کافر جنہوں نے تم سے لڑائی جھگڑا نہیں کیا، جنہوں نے تم کو تمہارے گھروں سے نہیں نکالا، ان کے ساتھ تم نیکی کا سلوک کرو، انصاف کا سلوک کرو، اللہ تبارک و تعالی اس سے تم کو منع نہیں فرماتا، یعنی اس کی تاکید کرتا ہے، اس کا حکم کرتا ہے کہ جو غیر مسلم اچھے ہیں، جنہوں نے تمہارے ساتھ دشمنی نہیں کی، تمہارے ساتھ ظلم نہیں کیا، تم ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو، ان کے ساتھ نیکی والا سلوک کرو، یہ تو حکم قرآن مجید دے رہا ہے۔ لیکن ان حقوق کے ساتھ ساتھ اس بات کو ذہن میں رکھنے کی ضرورت ہے کہ مذہبی رواداری ایک الگ چیز ہے، اور مذہبی رواداری کے اندر اتنا آگے بڑھ جانا کہ اب ان کے مذہب کی ہر ہر چیز کو اپنا لینا، یا اپنانا نہیں لیکن اس کو برا بھی نہ سمجھنا، اور ان کے تہواروں میں شریک ہونا، ان کے تہواروں پر مبارکباد دینا، ان سب چیزوں میں ایک مسلمان کا شامل ہو جانا، یہ بالکل بھی اسلام اس کی اجازت نہیں دیتا۔ دوستو، خاص طور پر ہمارے برادران وطن کے تہوار بہت کثرت سے ہیں، ہر چند دنوں کے اندر ان کے نئے نئے تہوار آتے ہیں، اور ابھی چند دنوں کے اندر ایک ان کا نیا تہوار شروع ہوگا جسے دیوالی کہا جاتا ہے، اور اس سے پہلے بھی کئی تہوار گزرے۔ تو اس کے اندر اسلام ایک ایسا کامل اور مکمل مذہب ہے، ایسا مکمل دین ہے جس نے ہر چیز کے اندر ہماری رہنمائی کی ہے۔ اب ایسے موقع پر ایک مسلمان کو کیا کرنا چاہیے؟ کیا مسلمان بھی اب ان کو ان کے تہوار میں شریک ہو جائے؟
اور ان کو مبارکبادی کے پیغام دینا شروع کر دے، وہ دعوت دے اپنے مذہبی تہوار کے اندر تو ان کے دعوت کے اندر شریک ہو جائے۔ اسلام کی تعلیمات کیا ہے اس سلسلے میں، اسلام کیا کہتا ہے؟ قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے بیان فرمایا وَلَا تَرْكَنُوا إِلَى الَّذِينَ ظَلَمُوا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ، کہ وہ لوگ جنہوں نے ظلم کیا، ظلم کیا سے مراد کفر کیا، شرک کیا، اللہ کے حکم کو نہیں مانا، اللہ کو ایک نہیں مانا، تم ان کی طرف اپنے دلوں کے ساتھ مائل مت ہو جاؤ، اگر تم نے ایسا کیا فَتَمَسَّكُمُ النَّارِ، اللہ رب العزت نے جو آگ جہنم میں تیار کی ہے وہ آگ تمہیں پکڑ لے گی، یعنی اللہ کا عذاب تمہارے اوپر آ جائے گا۔ تو غیر مسلموں کے ساتھ حسن سلوک ہونا چاہیے، موقع ملنے پر انہیں اسلام کی خوبیاں بیان کرنی چاہیے ان کے سامنے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں دنیا بھر میں جو اعتراضات کیے جاتے ہیں، ہمارا ان کے ساتھ ملنا جلنا ہو تو ان اعتراضات کے جوابات دینے چاہیے، اسلام کا دفاع کرنا چاہیے۔ لیکن ایک ہوتی ہے قلبی دوستی، قلبی میلان، اس سے قرآن مجید کے اندر سخت انداز میں منع کیا گیا۔ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تتخذوا الیہود والنصارا اولیاء، کہ اے ایمان والو یہود و نصارا کو تم آپس میں دوست مت بناؤ۔ یہود اور نصارا یہ دو الگ الگ قومیں ہیں اور دونوں آسمانی مذہب پر ایمان رکھتے تھے، آسمانی کتابیں ان کے نبیوں کو دی گئی، لیکن اس کے اندر اتنی تحریف ہو گئی کہ وہ اصلی شکل میں باقی نہیں رہی، اور یہ دونوں قومیں آپس میں بڑی سخت دشمن تھی، اور ایک قوم نے دوسرے قوم کے اوپر اپنے نبی کے قتل کا الزام تک لگایا، ساری چیزیں ہیں، لیکن اللہ رب العزت نے بیان فرمایا کہ یہ آپس میں دوست ہیں، اپنی سخت ترین دشمنی کو بھی مسلمانوں کی دشمنی کے واسطے انہوں نے بھلا دیا، اور یہود و نصارہ آپس میں شیر و شکر بن گئے، آپس میں دوست بن گئے۔ قرآن مجید میں اللہ رب العزت اسی لیے بیان فرما رہے کہ ان کے ساتھ قلبی میلان، قلبی تعلق، جو جگری دوستی جسے کہا جاتا ہے، ایسی دوستی غیر مسلموں کے ساتھ نہیں ہو سکتی، ایسی دوستی ایک مسلمان کی دوسرے مسلمان کے ساتھ ہی ہوگی، جس کو اللہ رب العزت نے بیان فرمایا انما المؤمنون اخوة، کہ سارے مسلمان بھائی بھائی ہیں، اور المسلمون کجسد واحد، کہ سارے مسلمان ایک جسم کی طرح ہیں، کہ جسم کے کسی ایک عضو کو تکلیف پہنچتا ہے تو سارا بدن، سارے اعضاء اس تکلیف کو محسوس کرتے ہیں، ایسے ہی کسی ایک مسلمان کو دنیا کے کسی کونے میں، کسی خطے میں، چاہے جس زبان کا بولنے والا ہو، چاہے جس رنگ کا ہو، چاہے جس قبیلے سے تعلق رکھتا ہو، اس کو تکلیف پہنچتی ہے تو دوسرا مسلمان اس تکلیف کو محسوس کرے، یہ تعلق آپس میں مسلمانوں کا ہونا چاہیے۔ اور جہاں تک عام دوستی کی بات ہے وہ غیر مسلموں سے ہو سکتی ہے، سیاسی انداز میں ان سے ملنا جلنا، کاروباری انداز میں، تجارت کے انداز میں ان سے ملنا جلنا، اس سے اسلام نے منع نہیں کیا گیا، نہیں منع کیا ہے، اور شریعت مطہرہ کے اندر اس سے منع نہیں کیا گیا، اس لیے اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ اور یہ جو مذہبی تہوار جتنے بھی ہیں، بہت سے لوگ ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ اگر کوئی غیر مسلم بیمار ہو جائے تو ہم اس کی عیادت کے واسطے جا سکتے ہیں، شریعت مطہرہ نے ہمیں اجازت دی ہے بلکہ اس کا حکم بھی دیا ہے، ان کی پریشانی میں ہم ان کی مدد کر سکتے ہیں، کھانے پینے کے واسطے ان کے پاس پیسے نہیں ہیں تو ہم انہیں روٹی کھانا پینا دے سکتے ہیں، ساری چیزیں کر سکتے ہیں، تو کیا ان کا ایک مذہبی تہوار آ جائے تو ہم ان کو ایک مبارکباد کا ایک جملہ نہیں بول سکتے؟ یہ مولویوں نے نئی شریعت ایجاد کر لی ہے، ہر چیز سے منع کر دیا، یہ مولویوں کا ایجاد کردہ نہیں ہے، یہ علماء کا ایجاد کردہ نہیں ہے، یہ ساری چیزیں وہ ہیں جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا۔ پیارے آقا محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پہلے سن چکے ہیں آپ، کہ جب مکہ سے ہجرت کر کے مدینہ المنورہ آپ تشریف لے گئے تو وہاں دیکھا وہاں کے جو غیر مسلم تھے وہ دو دنوں میں تہوار مناتے تھے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا ما ھذان الیومان، یہ کون سے دو دن ہیں؟ تو انہوں نے بتلایا یہ نوروز اور مہرجان ہیں، جس کے دن جس میں ہم خوشیاں مناتے ہیں۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو باقی نہیں رکھا بلکہ ارشاد فرمایا ان دو دنوں کے بدلے میں اللہ رب العزت نے اس سے بہتر دو دن عید الاضحیٰ اور عید الفطر تمہیں عطا فرمائے ہیں۔ ایک طریقہ یہ بھی ہو سکتا تھا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہتے کہ ہاں یہ غیر مسلموں کے تہوار ہیں، پہلے سے چلے آ رہے ہیں، تم لوگ بھی ان کے اندر شریک ہو، ان کے اندر جو ہے تم بھی شرکت کر سکتے ہو، ایسا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں کیا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث مبارکہ میں یہاں تک بیان فرمایا کہ جو غیروں کے طریقے کو اختیار کرے اور ان کے نوروز اور مہرجان میں شریک ہو اور پھر اسی حالت میں اس کا انتقال ہو جائے تو اس کا حشر انہی لوگوں کے ساتھ ہوگا، اتنے سخت انداز میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا۔ حضرت جریر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جب تشریف لائے اور ایمان قبول کیا، آپ کے ہاتھ پر بیعت کی،
تو بیعت کی چند شرائط اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائی، ایک یہ کہ تم اللہ کی عبادت کرو گے، میرے طریقے کے مطابق زندگی گزارو گے، مسلمانوں کے ساتھ خیرخواہی کا معاملہ کرو گے، اور آخر میں ارشاد فرمایا وتفارق المشرکین، کہ مشرکوں کے ساتھ تم جدا رہو گے، ان کے ساتھ ملو گے جلو گے نہیں۔ تو یہاں مشرکوں سے الگ رہنے کا مطلب کیا تھا؟ کیا مشرکوں کے ساتھ معاشرے کے اندر بالکل الگ تھلگ ہو جائیں؟ یہ مطلب نہیں تھا، کیونکہ مدینے میں جو غیر مسلم تھے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ اور دوسرے مسلمانوں کے ساتھ رہتے تھے، اور مکہ المکرمہ میں مشرکین مکہ مسلمانوں کے ساتھ رہا کرتے تھے۔ یہاں الگ رہنے سے مراد یہ ہے کہ تم اپنے آپ کو ان میں شامل نہ کر لو، ان کی اتنی نقالی نہ کر لو کہ تم میں اور ان میں کوئی فرق نہ رہ جائے۔ اس بات پر حضرت جریر ابن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نصیحت فرمائی، اور پھر اس کے اسباب بھی علماء نے بیان فرمائے کہ غیر مسلموں کے ساتھ ان کے تہواروں میں شریک ہونے سے بچنے کے کیا وجوہات ہیں۔ سب سے پہلی وجہ، سب سے پہلا سبب تو یہ ہے کہ اس سے ایمان کی حفاظت ہے، اور ایمان ایک ایسی نعمت اور دولت ہے کہ اس سے بڑھ کر کوئی نعمت اور کوئی دولت نہیں ہے، لیکن ہمیں اس دولت کی، اس نعمت کی قدر نہیں ہے، کیونکہ گھر بیٹھے مسلمان گھرانے کے اندر پیدا ہو گئے، ایمان کی، اسلام کی دولت ہمیں مل گئی، اس لیے اس کی قدر نہیں ہے۔ یہ سب سے بڑی دولت ہے ایمان کی دولت اور نعمت، اور ایمان کی دولت اور نعمت اس کو محفوظ رکھنا، اور اس کو محفوظ رکھنے کے لیے ہر طریقہ اختیار کرنا، یہ ہر مسلمان کی ذمہ داری ہے۔ لیکن جب انسان ایسے تہواروں میں شریک ہوگا، ایسی جگہوں پر جائے گا جہاں اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کی جا رہی ہے، کسی اور کی پوجا کی جا رہی ہے، اور وہ اس کے اندر شریک ہوگا اور ایسے کام کرنے والوں کو وہ مبارکباد دے گا، تو یہ ایمان اس کا کمزور ہوتا چلا جائے گا۔ ایمان میں جو مضبوطی، جو پختگی ہونی چاہیے، وہ پختگی باقی نہیں رہے گی۔ اس لیے بھی تہواروں سے بچنے کا حکم دیا گیا کہ انسان کا ایمان محفوظ رہے، اس کا ایمان باقی رہے۔ اور ایک وجہ جیسا کہ ابھی بیان کیا گیا کہ دوستی اور محبت، یہ دو چیزیں جو ہیں، اس کے بارے میں قرآن کا نظریہ کیا ہے، شریعت مطہرہ کا نظریہ کیا ہے کہ سچی دوستی، سچی محبت یہ مسلمانوں کے ساتھ ہونی چاہیے، اور اگر ہم غیر مسلموں کے تہواروں میں شریک ہو رہے ہیں، ان کے فیسٹیول کے اندر شریک ہو رہے ہیں، یا شریک نہیں ہو رہے لیکن خوش ہو رہے ہیں، مبارکباد دے رہے ہیں، تو بھی ایسا ہے گویا کہ ہمارا قلبی تعلق ان کے ساتھ ہے، قلبی میلان، دلی محبت، جگری دوستی گویا کہ ان کے ساتھ ہے، اور یہ قرآن مجید کے حکم کے خلاف ہے، اور ہم قرآن مجید کے ایک حکم کو چھوڑنے کے ذمہ دار بن رہے ہیں اور گنہگار بنتے چلے جا رہے ہیں۔ اس لیے بھی ان سب چیزوں سے بچنے کی ضرورت ہے۔ دوستو، بہت سارے تہوار آتے ہیں، بہت ساری چیزیں آتی ہیں، ہر تہوار، اور ضروری نہیں ہے کہ ہر وہ تہوار وہ غیر مسلم جو برادران وطن کا ہے انہی کا ہو، بہت سے وہ ہیں جس کو یورپ نے ایجاد کیا، مغرب سے چلے ہیں، اپریل فل ہے، لوگ مناتے ہیں، اس کے اندر شریک ہو جاتے ہیں، یہ کوئی خاص قسم کا تہوار نہیں ہے، لیکن یہ ایسی خرافات ہیں جس کے اندر ہزار خرابیاں پائی جاتی ہیں۔ نیا سال منانا، ہیپی نیو ایئر کے نام سے نیو ایئر نائٹ میں جو خوشی منائی جاتی ہے، یہ کوئی ایسا مذہبی، خاص مذہبی تہوار نہیں ہے، لیکن عیسائیوں نے اس کو ایجاد کیا، اور اس کے اندر ایسی خرافات پائی جاتی ہیں جس کا شریعت مطہرہ سے کوئی تعلق نہیں ہے۔ اور ایک مذہبی تہوار بھی ہے عیسائیوں کا جو کرسمس کے نام سے منایا جاتا ہے، اور اس کے اندر بہت سے مسلمانوں کو دیکھا گیا کہ وہ سوشل میڈیا کے ذریعے عیسائیوں کو، کرسچن حضرات کو مبارکباد دے رہے ہوتے ہیں، ہیپی کرسمس کہہ رہے ہوتے ہیں، لیکن کتنے بڑے شرک میں اور کفر میں مبتلا ہو جاتے ہیں اس کا اندازہ نہیں ہوتا۔ ان کا تو یہ عقیدہ ہے کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام اللہ کے بیٹے ہیں، گویا کہ اللہ کے بیٹے کی پیدائش پر وہ لوگ خوشیاں منا رہے ہیں، اور ایک مسلمان بھی اس خوشی کے اندر شریک ہو رہا ہے، ان کو مبارکباد دے رہا ہے، تو یہ کتنا بڑا گناہ، یہ خاص مذہبی تہوار ہے۔ ایسے برادران وطن کے ہولی ہو، دیوالی ہو، ان سب چیزوں کے اندر مسلمان شریک ہو رہا ہے، اور کیوں شریک ہو رہا ہے؟ کیونکہ اسلام کی جو محبت ہونی چاہیے، اسلامی تہذیب، اپنا کلچر جو معلوم ہونا چاہیے، وہ معلوم نہیں ہے، اور سمجھ رہا ہے یہ کوئی بری چیز نہیں ہے، اس کے اندر وہ شامل ہو رہا ہے۔ اور پھر یہ جو دیوالی منائی جاتی ہے، بہت سے لوگ ہیں جو کہتے ہیں کہ غیر مسلموں کے بہت سے تہوار ہیں، جیسے گنیش کا تہوار گزرا، دسہرے کا تہوار گزرا، ہولی اور اس طرح، یہ سب تہوار تو ایسے ہیں کہ جس کے اندر خاص ان کی کسی بت کی پوجا ہوتی ہے، کوئی نیا نئی مورتی ہوتی ہے، کچھ بھی ہوتا ہے، لیکن دیوالی میں ایسا کیا ہے؟ یہ تو روشنیوں کا تہوار ہے، اس کے اندر شرکت میں کون سی برائی ہے؟ اس طرح لوگ بولتے ہیں، بہت سے مسلمانوں کی زبانوں سے یہ سنا گیا۔ تو دیوالی کا پس منظر کیا ہے؟ مختلف پس منظر بیان کیے گئے ہیں اس کے اندر، مہا بھارت کے اندر اس کے بارے میں بیان کیا گیا کہ جو گورو اور پانڈو تھے، وہ 12 سال جو ہے بنواس جو ان کا ہوا تھا، اس کے بعد جب آئے تھے تو انہوں نے روشنیوں کا تہوار منایا تھا،
تو مذہبی تعلق اس سے جڑا ہوا ہے. اسی طرح یہ بھی بیان کیا جاتا ہے ان کے مذہب کے عقیدے کے مطابق کہ وہ رام چندر جی کو اپنا بھگوان مانتے ہیں, اور ان کے والد نے ان سے یہ نظر مانی تھی جب وہ 14 سال جو ہے چلے گئے تھے سیتا کو لانے کے واسطے. لمبا تفصیلی واقعہ ان سب میں پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. تو جب وہ 14 سال کی جلا وطنی کے بعد واپس اپنے علاقے میں پہنچے, ایودھیا کے اندر پہنچے, تو وہاں پر روشنیاں جلائی گئی, چراغاں کیا گیا, ان کا استقبال کیا گیا. اس بنیاد پر یہ دیپاولی منائی جاتی ہے. تو کیا یہ مذہبی تہوار نہیں ہے؟ اور پھر اس دیوالی کے اندر خاص کہا جاتا ہے لکشمی کی پوجا, جس کو انہوں یہ مالداری اور پیسے کی جو ہے مورتی سمجھتے ہیں, اس کی پوجا کی جاتی ہے. اب ذرا بتائیے کہ اگر ان سب چیزوں کا تعلق مذہب سے نہیں ہے تو پھر کس چیز سے ہے؟ اور پھر ایک مسلمان جب ہیپی دیوالی کسی کو کہہ رہا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ جو لکشمی کی پوجا کر رہے ہیں اس سے ہم خوش ہیں. ہیپی کا کہنے کا مطلب کیا؟ اسی کا ہم اردو میں ترجمہ کر لیں تو گویا کہ ہم انہیں مبارکباد کہہ رہے ہیں, دیوالی مبارک. اور مبارک کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ کہ ہم ان کو برکت کی دعا دے رہے ہیں. گویا کہ آپ جو یہ شرکیہ اور کفریہ کام کر رہے ہیں ہم اس میں آپ کو برکت کی دعا دے رہے ہیں. دوستو, ان سب چیزوں کے بیان کرنے کا یہ مقصد ہرگز نہیں ہے کہ غیر مسلموں کے ساتھ اپنے تعلق کو جوڑ لیا جائے. تعلق ضرور ہونا چاہیے لیکن اس کے حدود کیا ہیں, ان حدود کو سمجھنے کی کوشش کرنے چاہیے. بہت سے غیر مسلم ہیں, مسلمانوں کو عید کے موقع پر عید مبارک کہہ رہے ہیں اور بقرعید کے موقع پر بقرعید مبارک کہہ رہے ہیں, عید الاضحیٰ مبارک کہہ رہے ہیں, سب کچھ ہے, لیکن اس کے بدلے میں ہم کسی ایسی چیز میں نہیں شریک ہو سکتے کہ جو خالص مذہبی ہو اور جس کے اندر کفر اور شرک کا شائبہ پایا جاتا ہو. اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے. اور پھر اس دیوالی کے اندر جو پٹاخے جلائے جاتے ہیں, آتش بازی کی جاتی ہے, آگ جلائی جاتی ہے. آگ یہ اللہ رب العزت کی ایک مخلوق ہے, اللہ رب العزت نے اس کو پیدا کیا. اور اس آگ کا کام کیا ہے؟ جلانا. یہ دنیا کی آگ تو بہت معمولی سی آگ ہے, اور اسی آگ سے انسان کا جو سب سے بڑا دشمن ہے شیطان, اللہ رب العزت نے اسی آگ سے اس کو پیدا کیا. تو آگ یہ ایک نعمت بھی ہے ایک اعتبار سے کہ اس کے جلانے کی انسان کو اجازت دی گئی ہے, لیکن ضرورت کے بقدر. اور اسی وجہ سے کسی کو اگر سزا دینا ہے, قصاص میں کسی کو مارنا ہے, یعنی کسی نے کسی کو قتل کیا تھا, بدلے میں اس کو قتل کرنا ہے یا کسی بھی چیز کو مارنا ہے, تو آگ سے جلانے سے منع کیا گیا, کیونکہ آگ سے کسی کو مارنا یہ خالص اللہ رب العزت کا کام ہے. اللہ رب العزت نے اسی لیے جہنم کو تیار کیا ہے, اس کے اندر آگ کو پیدا کیا. اسی لیے قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے حکم دیا, یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارۃ, کہ ایمان والو اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. تو آگ یہ جو دنیا کے اندر ہے یہ ہمارے کام کے واسطے ہے کہ جتنی ضرورت ہو اتنا ہم استعمال کریں. لیکن اس تہوار کے اندر آپ دیکھیں کہ آگ کو کس طرح استعمال کیا جاتا ہے. یہ آگ کو دیکھ کر انسان کو آخرت کی یاد آنی چاہیے کہ یہ آگ وہ آگ ہے جس کے اندر غیر مسلموں کو یا جو بھی نافرمان ہیں سب کو جلایا جائے گا, جو بھی کافر ہیں جنہوں نے اللہ رب العزت کے حکم کو پورا نہیں کیا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق زندگی نہیں گزاری, ان کے واسطے یہ نہ رہے. اور یہ قرآن مجید کے اندر بیان کیا گیا ہے. اب اس آگ سے کھیلنے کی چیز ہے کہ آگ کے ذریعے کھیلا جائے, اور پھر جو خرابیاں ہیں کہ اس کے اندر فضول خرچی ہوتی ہے, ہزاروں اور لاکھوں روپے کے پٹاخے خریدے جاتے ہیں اور فضول خرچی سے قرآن مجید میں اللہ رب العزت نے بیان منع فرمایا اور ارشاد فرمایا, ان المبذرین کانوا اخوان الشیاطین, کہ جو فضول خرچی کرنے والے ہیں وہ شیطان کے بھائی ہیں. غیر مسلم جو کر رہے ہیں وہ اپنے مذہبی عقیدے کے مطابق کر رہے ہیں, ان کو کرنے دے, لیکن مسلمان کر رہے ہیں. بہت سے مسلمان وہ کہتے ہیں بھائی ہم نہیں پٹاخے جلاتے, اب بچوں کی خوشی کے واسطے لے کر آ جاتے ہیں. بچوں کی خوشی یہ کوئی بہانہ نہیں ہے, قیامت کے دن جب حساب کتاب ہو رہا ہوگا تو وہاں یہ کہنے سے کہ بچوں کی خوشی کی وجہ سے ہم نے چند روپے کے پٹاخے ان کو دے دیے تھے, یہ کہہ کر کام نہیں چلے گا, یہ کہہ کر چھٹکارا نہیں ملے گا. اور پھر اس کے ذریعے آپ ہر سال اخبارات کے اندر پڑھتے ہوں گے, نیوز میں دیکھتے ہوں گے کہ کتنے لوگوں کی جانیں چلی جاتی ہیں, کتنے لوگ معذور ہو جاتے ہیں آگ کی وجہ سے. اور قرآن مجید میں منع کیا گیا, ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, کہ اپنے آپ کو تم ہلاکت کے اندر مت ڈالو. تو ان سب چیزوں کو سمجھنے کی ضرورت ہے. ایک چیز اس دیوالی کے خاص طور پر, دیگر تہواروں میں بھی ہے لیکن دیوالی کے تہوار میں ایک اہم مسئلہ ہوتا ہے, لوگ علماء سے معلوم بھی کرتے ہیں کہ اس کے اندر غیر مسلم احباب جو ہے, غیر مسلم حضرات, ہمارے برادران وطن مٹھائیاں بہت زیادہ خریدتے ہیں دکانوں سے اور اس کو تحفے کے طور پر, گفٹ کے طور پر سب کو دیتے ہیں. یعنی اس میں مذہب کے کو وہ نہیں دیکھتے کہ یہ صرف ہندوؤں کو دیا جائے, وہ مسلمانوں کو بھی دیتے ہیں, دیگر مذہب والوں کو بھی دیتے ہیں. تو بہت سے مسلمانوں کا کاروباری تعلق ہوتا ہے, تجارت کا تعلق ہوتا ہے, لین دین کا تعلق ہوتا ہے. تو یہ دیوالی کی جو مٹھائی ہوتی ہے, اس مٹھائی کا کیا حکم ہے؟
تو اس کے اندر علماء نے یہ بیان فرمایا کہ مٹھائی ایک ایسی چیز ہے جو اصلاً تو جائز ہے، اگر غیر مسلم ایسے ہیں جن کے بارے میں ہمیں معلوم ہے کہ ان کی جو آمدنی ہے وہ حلال ہے، حلال سے مراد یہ ہے کہ وہ کوئی اچھا کام کرتے ہیں، اچھا کاروبار، یعنی مسلمانوں کے اعتبار سے جو چیزیں بالکل حرام ہے جیسے کہ شراب کی تجارت ہے یا اس طرح بالکل سودی کاروبار، ایسا کوئی کاروبار ان کا نہیں ہے، اور پھر انہوں نے ڈائریکٹ دکان سے خرید کر آپ کو دیا ہے، یعنی مورتیوں کے سامنے اس کی پوجا نہیں کی گئی، نہیں چڑھایا گیا، تو اس کو لینے کی اجازت ہے، کیونکہ ہر جگہ کے جو احکامات ہوتے ہیں وہ الگ ہوتے ہیں۔ ہندوستان کے اندر مسلمان جو زندگی گزار رہا ہے کس انداز میں زندگی گزار رہا ہے اور کیسے حالات ہیں کہ کوئی بھی لے کر آئے اور اس کو سختی سے منع کر دیا جائے، تو یہ ایک مناسب بات نہیں ہے۔ تو ہمیں اگر یقین ہو، اندازہ ہو کہ اس کو ڈائریکٹ دکان سے خریدا گیا ہے، ابھی مورتی کے سامنے کسی بھی بت کے سامنے اس کو نہیں چڑھایا گیا، اس کی پوجا نہیں کی گئی اور ویسے ہی دے رہا ہے، تو اس کو لینے کی گنجائش ہے، پھر بھی احتیاط بہتر ہے، اس مسئلے کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ لیکن اگر ہمیں معلوم ہو اور شک ہو اس مسئلے میں کہ ہو سکتا ہے انہوں نے اس کی پوجا کی ہو یا اس کو کسی کے اوپر چڑھایا ہو، تو پھر اس کے لینے سے احتراز کرنا چاہیے۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے، اللہ تبارک و تعالی ہم سب کے دلوں میں کامل اور مکمل ایمان پیدا فرمائے، اور ایمان کے خلاف جو بھی چیزیں ہیں ان سب چیزوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔